बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। फैसल वाउडा की नाअहली का मंसूबा अपने आखिरी मराहिल में दाखिल हो गया है। वो फैसल वाउडा साहब जिन्हें खतरा था कि उनकी एमएनए की सीट चली जाएगी, वो नाअहल हो जाएंगे, वो बूट लेके आ जाते थे अवाम को, मीडिया वालों को और अपोजिशन को धमकाने के लिए, और बूट रख देते थे टेबल पे। अब उनका मामला गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट और वहां पर जस्टिस अतहर मिनल्ला ने अहम फैसला दिया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो 12 अक्टूबर को फैसला दिया था, अब वो बरकरार रहेगा। उसकी तफसील आप दोस्तों को बताते हैं। और साथ साथ अब अमरीकी एयरपोर्ट पर फैसल जावेद की पैंट उतरवा दी गई है। वो जो वीडियो है, अब वो वीडियो लीक हो गई है, वो वीडियो मंजर आम पर आ गई है। उस वीडियो की क्या तफसील है वो वीडियो आपको दिखाएंगे। और इस वीडियो के आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि अब मस्जिदों में जुम्मे के खुतबों में इमरान खान के लिए बदुआएं हो रही हैं। वो बदुआएं भी आपको दिखाते हैं। जो दोस्त पहली बार हमारे चैनल पे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन लाजमी क्लिक कीजिए ताकि आप दोस्तों को नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, मामला ये है कि फैसल वाउडा साहब जो कि मुक्तदर हलकों के बहुत चहीते हुआ करते थे और उन्हीं का वो बरम दिया करते थे हर किसी को, चाहे अपोजिशन हो, चाहे अवाम हो, चाहे मीडिया वाले हो। और उनको ये लगता था शायद वो अनटचेबल है, उन्हें कोई छू नहीं सकता, उनका एहतसाब नहीं हो सकता। इसीलिए जब उन्हें यह खौफ हुआ कि उनकी जो सीट है बल्दिया की, कराची की, जिससे उन्हें जिताया गया था, बाकायदा शहबाज शरीफ साहब वहां जीत रहे थे, उन्हें यह खतरा लाहक हुआ कि अब शायद वो सीट उनके पास ना रहे, वो नाअहल हो जाएं। तो उन्होंने ये फैसला किया, अपनी ख्वाहिश जाहिर की इमरान खान से कि वो सेनेटर बनना चाहते हैं, क्योंकि वो जहांगीर तरीन और अलीम खान के बाद इमरान खान की एटीएम बन चुके हैं। लिहाजा उन्हें सेनेटर बना दिया गया 3 मार्च 2021 को। 3 मार्च 2021 को जब वो सेनेटर मुंतखब हुए, सेनेट में जाके उन्होंने अपना वोट कास्ट किया, तो उसी दिन 3 मार्च 2021 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 2 रुकनी बेंच उस केस की समाअत कर रहा था जिसमें फैसल वाउडा को नाअहल करार देना था उनकी अमरीकी शहरियत के हवाले से। फैसल वाउडा साहब अपना वोट कास्ट करके पहुंचे इस्लामाबाद हाई कोर्ट और वहां पर उन्होंने ये अपना दरख्वास्त जमा करवाई कि अब वो एमएनए की सीट से मुस्ताफी हो रहे हैं। उन्होंने स्पीकर को अपना इस्तीफा भिजवा दिया है, लिहाजा इस्लामाबाद हाई कोर्ट उस केस की समाअत नहीं कर सकता है। 2 रुकनी बेंच जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी उस केस की समाअत कर रहे थे। उस दरख्वास्त के बाद फैसल वाउडा की इन दोनों जो बेंच के जजेस थे, मौजूद जजेस, उन्होंने फैसला दिया कि अब ये मामला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के दायरे इख्तियार में है, वो इस पर फैसला करे कि इसके आगे क्या मामलात होने चाहिए। फिर ये इलेक्शन कमीशन में मामला चला गया और मार्च 2021 से नवंबर 2021 तक ये मामला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में ही है। 12 अक्टूबर 2021 को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक हुक्मनामा जारी किया जिसमें उन्होंने फैसल वाउडा की वो दरख्वास्त मुस्तरद की, जिसमें फैसल वाउडा ने एतराजात उठाए थे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पर कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अब 60 दिन के बाद इस मामले को नहीं सुन सकता, इस पर कार्रवाई नहीं कर सकता है। जब 12 अक्टूबर को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यह हुक्म दिया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फैसल वाउडा की नाअहली का मामला आगे बढ़ाएगा, मामला सुनेगा और इस पर अपना फैसला देगा, तो फैसल वाउडा खौफजदा थे कि वो नाअहल होने वाले हैं। लिहाजा वो पहुंचे इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतहर मिनल्ला की अदालत में और जस्टिस अतहर मिनल्ला की अदालत में उन्होंने कहा कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसका दायरे इख्तियार नहीं है, क्योंकि कानून के मुताबिक इलेक्शन कमीशन को 60 दिन में फैसला करना होता है किसी भी रुकन के हवाले से। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का यह मौकिफ रहा है कि ये मामला जो होते हैं वो इलेक्शन से मुतल्लिक होते हैं, 60 दिन वाले। फैसल वाउडा का जो मामला है वो गलत बयानी का है। फैसल वाउडा पर यह इल्जाम है कि उन्होंने इलेक्शन 2018 में जो अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए थे उसमें उन्होंने जो अपनी अमरीकी शहरियत छोड़ने की तारीख दी थी वो बाद में तब्दील हो गई, क्योंकि फैसल वाउडा के मुताबिक जो हकाइक बताते हैं वो ये है कि जब इलेक्शन हो गए, कागजात नामजदगी जब उन्होंने जमा करवाए, तो उस वक्त जब वो कागजात जमा करवा रहे थे उनके पास अमरीकी शहरियत मौजूद थी। लिहाजा फैसल वाउडा से बार बार यही पूछा जा रहा है, सिर्फ इतना बता दीजिए कि आपने अपनी अमरीकी शहरियत कब छोड़ी थी, तो वो ये तारीख बताने को तैयार नहीं है, क्योंकि फैसल वाउडा को उस वक्त ये खदशा था
کہ اگر وہ اپنی امریکی شہریت چھوڑ دیتے ہیں اور وہ MNA نہیں بن پاتے ہیں تو پھر بڑا گھاٹے کا سودا ہو جائے گا کہ امریکی شہریت بھی چلی جائے گی اور وہ MNA بھی شاید نہ بن سکے. لہٰذا بعد میں جب انہیں یہ تسلی ہو گئی کہ وہ MNA بن رہے ہیں, MNA بن گئے, پھر انہوں نے اپنی امریکی شہریت چھوڑ دی. یہاں پر یہی معاملہ ہے جس پر بحث ہو رہی ہے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان میں یہ معاملہ زیر بحث ہے. اب جسٹس اطہر منالہ نے کہا ہے کہ یہ معاملہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہی سنے گا, اور اگر فیصل واؤڈا صاحب کے ہاتھ صاف ہیں, انہوں نے کوئی جھوٹ نہیں بولا, کوئی غلط بیانی نہیں کی, تو وہ جائیے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں اپنی دستاویزات جمع کروا دیجئے. جو انہوں نے امریکی اتھارٹیز کو, امریکی حکام کو ایک درخواست دی ہوگی کہ وہ اس تاریخ کو اپنی امریکی شہریت چھوڑنا چاہتے ہیں, وہ درخواست اور اس کی جو بھی اپروول ہے وہ جا کے جمع کروائیے اور اپنے آپ کو صادق و امین ثابت کر دیجئے. لیکن چوڑ کی داڑھی میں تنکے ہی تنکے ہیں, لہٰذا اب فیصل واؤڈا صاحب گھبرائے ہوئے ہیں کیونکہ مقتدر حلقوں نے بھی اس حکومت کا ہاتھ چھوڑ دیا ہے. اس حکومت جس نے رسوا کروایا مقتدر حلقوں کو, اسٹیبلشمنٹ ساتھ دیتی رہی, مخلصی سے ساتھ دیتی رہی, لیکن انہیں پتا نہیں تھا یہ گدھے ہیں اور گدھوں پہ جتنی بھی کتابیں لاد دی جائے وہ پڑھا لکھا گدھا نہیں ہو سکتا. تو یہی معاملہ اس حکومت کے ساتھ رہا, اور اب الیکشن کمیشن آف پاکستان بہت جلد, کیونکہ مقتدر حلقوں کا اب وہ اثر و رسوخ نظر نہیں آ رہا, تو اس پر بہت اہم اور بہت خطرناک فیصلہ دے سکتا ہے, اور فیصل واؤڈا صاحب اپنی جو سینٹ کی سیٹ ہے اس سے ہاتھ دھو بیٹھ سکتے ہیں. اور دلچسپ بات یہ, اگر فیصل واؤڈا صاحب کی سیٹ خالی ہوئی تو عمران خان صاحب کے ذہن میں شوکت ترین صاحب ہیں, انہیں بھی سینیٹر بنانا ہے, تو بہت ممکن ہے کہ ان کی لاٹری نکل آئے اور وہی فیصل واؤڈا والی سیٹ پر انہیں سینیٹر بنا دیا جائے. اب جو ایک ویڈیو ہے, جو فیصل واؤڈا صاحب کا تو الیکشن کمیشن میں معاملہ ہے, لیکن فیصل جاوید صاحب کا معاملہ امریکہ کے ایئرپورٹ پہ ہوا ہے. امریکی حکام نے مبینہ طور پہ ان کی جو ویڈیو اب سوشل میڈیا پہ وائرل ہے اس میں یہ نظر آ رہا ہے کہ وہ ان کی پینٹ اتروا دی گئی ہے, یعنی کہ وہ فیصل جاوید خان صاحب جو کہ جب شاہد خاقان عباسی صاحب کے ساتھ معاملہ ہوا تھا ایک ایئرپورٹ پہ, ایک معمول کی کاروائی تھی, نون لیگ نے کہا ایک معمول کی کاروائی ہے, لیکن یہ لوگ مذاق اڑاتے رہے, سوالات اٹھاتے رہے. اب شہریار افریدی کے بعد جو کچھ امریکہ میں شہریار افریدی کے ساتھ ہوا تھا, باقاعدہ ان کو روکا گیا, وہاں کے سیکیورٹی حکام نے باقاعدہ ان کی تفتیش کی, ان کے ساتھ تحقیقات کی, سوال جواب کیے, اور پھر وہاں پر جو پاکستان کا ہائی کمیشن تھا اس کو مداخلت کرنی پڑی, ایمبیسی کو مداخلت کرنی پڑی, اور اس کے بعد شہریار افریدی کی جان چھڑوائی گئی تھی. اب ایک بار پھر فیصل جاوید صاحب کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس میں وہ ایئرپورٹ پر ہے, ایئرپورٹ پر ان کی پینٹ اتروائی گئی اور وہ اپنی پینٹ باندھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, پینٹ اپنا بیلٹ پہنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو یہ وہی معاملہ ہے جو پرانے پاکستان میں جب ہو رہا تھا تو ان کو اعتراض ہو رہا تھا. لہٰذا اب یہ جو نئے پاکستان کے لوگ ہیں, چاہے اس میں عمران خان ہو, ان کے اتحادی ہوں, یا پھر ان کی کابینہ کے ممبران ہو, انہوں نے پاکستان کو نہ صرف پاکستان میں بلکہ بین الاقوامی طور پر رسوا اور ذلیل کیا ہے. اس کی مثالیں لاتعداد مثالیں آ چکی ہیں, اور اگلے 2 سال رہے تو اس کی اور مثالیں سامنے آپ کو آئیں گی, اور یہی بدحالی ہے عوام کی جو بدوائیں نکل رہی ہیں. اب ان بدواؤں نے رخ کیا ہے مسجدوں کا, مسجدوں میں باقاعدہ خطبے ہو رہے ہیں, اور ان خطبوں میں ہاتھ اٹھا اٹھا کر عمران خان صاحب کو, اس حکومت کو بدوائیں دی جا رہی ہیں, اور کہا جا رہا ہے کہ یہ نحوست ہے جو پاکستان پر نازل ہوئی ہے, مسلط کر دی گئی ہے, اور جو عوام کی بدحالی ہوئی ہے پچھلے 3 سالوں میں, اب اس کی اللہ تعالی سے اس کے جو ہے وہ اپنا کفارہ کیا جا رہا ہے, اپنے گناہ پہ معافی مانگی جا رہی ہے. اور جن لوگوں نے اس مطلب وہاں تو مولانا صاحب یہ تک کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ اس حکومت کو یا عمران خان کو اب بھی سپورٹ کرتے ہیں ان 3 سالوں کی بربادی کے بعد, تو اللہ ہی ان کو بخشے, کیونکہ وہ اس گناہ کے مرتکب ہو رہے ہیں. عام پاکستانی جن مسائل میں ہیں اس کے بعد. تو یہ کیا کہا گیا ہے اس خطبے میں, یہ ویڈیو دیکھیے, اور اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد. اللہ نے ایک منحوس اور دیوس شخص ہم پہ مسلط کر دیا ہے. اگر آج بھی کوئی شخص یہ سمجھتا ہے یہ پاکستان کی خیر خواہی کر رہا ہے تو اسے اپنی عقل کا علاج کروانا چاہیے. جا کے رات کو 2 بجے اٹھ کے خواب میں اٹھا اور اس نے 8 روپے تیل پھر بڑھا دیا. اس قوم کے خون کتنا چوسو گے, کتنا رسوا کرو گے.
اگر پہلوں نے لوٹا تھا ہم مان لیتے ہیں، تم نے 3 سالوں میں کیا کیا ہے، سوائے دکھ کے اس قوم کو کیا دیا ہے؟ اور بہت بے شرم لوگ ہیں جو آج تک اس کی حمایت میں اپنی زبانیں کھول رہے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم پہ رحم کر دے، اے اللہ ایسے خبیث سے ہماری جان چھڑا دے، اے مالک الملک ہمارے لیے آسانی کے رستے کھول دے۔